Assalamu alaikum my dear students. Now we are discussing about health psychology. हमने प्रीवियस लेक्चर में टॉपिक नंबर 1 एंड टॉपिक नंबर 2 डिस्कस कर लिया था. ओके, तो आज हमने टॉपिक नंबर 3 डिस्कस करना है जी, हेल्थ इनहेंसिंग बिहेवियर. ओके, तो हेल्थ इनहेंसिंग behavior. Health enhancing, also called self-enhancing, is a type of motivations that works to make people feel good about themselves and to maintain self-esteem. These motives became especially prominent in situations of threats, failure or blow to one's self-esteem. तो सेल्फ इनहेंसिंग बिहेवियर से मुराद ये है कि आपने अपनी ज़ात को इन्हेंस करना है, बढ़ाना है, बेहतरीन करना है, उम्दा बनाना है. सेल्फ इन्हेंसिंग इन्वॉल्व अ प्रेफरेंस टू पॉजिटिव ओवर नेगेटिव सेल्फ व्यूज़, ताकि लोग आपके बारे में पॉजिटिव ज़्यादा सोचें एज़ कम्पेयर टू नेगेटिव. तो कुछ इसके कंटेंट्स हैं कि आप अपनी ज़ात को किस तरीके से बढ़ा सकते हैं, कैसे इन्हेंस कर सकते हैं, अपनी सेल्फ़ इस्टीम को कैसे बढ़ा सकते हैं, लोग आपके बारे में बेहतर व्यूज़ कैसे बना सकते हैं, आपने लाइफ में जो गोल्स जो अचीव करना चाहते हैं, जो प्रोटोकॉल्स लेना चाहते हैं, लाइफ में जो मकाम हासिल करना चाहते हैं, तो आप किस तरीके से वो हासिल कर सकते हैं, किस तरीके से आप सेहतमंदाना कारकर्दगी करके अपनी ज़ात को बेहतरीन तरीके से इम्प्रूव कर सकते हैं जी. तो नंबर 1 पे है गेट मूविंग अ बीट एट अ टाइम. तो कुछ भी एकदम से नहीं हो जाता, तो हमने थोड़ा थोड़ा करके आप डेली बेसिस पे जो अपना काम है, लाइक आप स्टूडेंट हैं तो आप अपना जो काम है, जो स्टडी है, जो सिलेबस है, उसको थोड़ा थोड़ा करके करते रहेंगे और रोज़ाना उसको टाइम देंगे तो वो बेहतरीन तरीके से आपको याद भी हो जाएगा और फर्दर वो आपकी मेमोरी में भी, लॉन्ग टर्म मेमोरी में भी स्टोर हो जाएगा. एकदम से जब आप एग्ज़ाम के नज़दीक आप समझते हैं कि मैं एकदम से तैयारी करके एग्ज़ाम दूँ, तो बहुत सारी उसमें कंटेंट्स होते हैं वो जो भूलना शुरू हो जाते हैं, भूल जाते हैं और आपके एग्ज़ाम बेहतर नहीं होते और आपने जो लाइफ में गोल सेट किए होते हैं तो वो गोल भी फिर आप अचीव नहीं कर सकते. नंबर 2 पे है जी बी अकाउंटेबल. तो जब भी हम कुछ अच्छा करें और उसका आउटपुट अच्छा नहीं आए तो अपनी अकाउंटेबिलिटी करें, देखें कि कहीं कुछ ऐसा कंपोनेंट रह तो नहीं गया कि जो हमें करना चाहिए था उस गोल को अचीव करने में और जो चीज़ हम नहीं कर पाए. तो नंबर 3 पे है इग्नोर फेलर्स. तो गलतियाँ होती हैं, जब भी आप कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो आपसे गलतियाँ भी ज़्यादा होती हैं, तो उन गलतियों पे शर्मिंदा नहीं होना, उन गलतियों को आपने अपनी उस नाकामी को या उस गलती को कामयाबी में कन्वर्ट करना है और पहले से ज़्यादा मेहनत करनी है ताकि पहले जो कमी बेशी हुई है वो नेक्स्ट टाइम ना हो. नंबर 4 पे मोटिवेट योरसेल्फ. आप अपनी ज़ात को मोटिवेट करें. आप मुख्तलिफ लाइक यूट्यूब पे बहुत सारे क्लिप्स हैं वो देखें, आप बहुत अच्छी बुक्स हैं अपनी सेल्फ इन्हेंसिंग के बारे में वो पढ़ें और आप लोगों की सवाने उम्री पढ़ें, लोगों के बारे में जो हिस्ट्री है वो पढ़ें कि कैसे बड़े लोग कैसे बने, अजीम लोग कैसे बड़े, उन्होंने किस किस तरीके से मेहनत की, कैसे अपने आप के ऊपर काम किया, कैसे अपनी ज़ात को दुनिया में मनवाया, तो उन्होंने कौन से टूल्स यूज़ किए, उनके अंदर कौन सी खसूसियात थी. तो वो सारी खसूसियात आप कोशिश करें कि अपनी ज़ात के अंदर पैदा करें. नंबर 5 पे है जी मेक अ डेट राइट नाउ. मोस्टली लोगों को आपने सुना होगा यार कल कर लेंगे, तो वो जो कल आता ही नहीं है और काम होता ही नहीं है. तो जो भी आपने करना है राइट नाउ डिसाइड करें और शुरू कर दें. इंतज़ार ना करें, टाइम ना लें, टाइम वेस्ट ना करें. नंबर 6 पे जी सेट अ स्मॉल अचीवेबल गोल. तो थोड़ा थोड़ा छोटे छोटे गोल्स बनाएं, छोटी छोटी अचीवमेंट से शुरू करें, छोटे छोटे बिज़नेस करें, तभी आप एक कामयाब बिज़नेसमैन बन सकते हैं. एकदम से ही आप अजीम इंसान नहीं बनते. छोटे छोटे जो अपने अंदर खूबियाँ होती हैं वो पैदा करें. इसी तरह अगर आपने अपनी सेहत को बढ़ाना है, अपने आप को हेल्दी रखना है, तो छोटे छोटे जो काम है लाइक एक्सरसाइज, बैलेंस डाइट, पॉजिटिव थिंकिंग, ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपकी जो हेल्थ है उसको इन्हेंस करेंगी. मेंटल हेल्थ भी होती है. अगर हम हेल्थ
ہیلتھ سے مراد جسٹ یہ نہیں کہ فزیکلی ہیلتھ، یہاں ہیلتھ سے مراد ہے، ہیلدی بیہیویئر سے مراد ہے آپ کی فائنینشیلی ہیلتھ بھی ہے، آپ کی سوشل ہیلتھ بھی ہے، فزیکل ہیلتھ بھی ہے، اسپرچول ہیلتھ بھی ہے، یہ سارے کمپوننٹ ہیں۔ تو فائنینشیلی ہیلتھ کے حوالے سے بھی ہمیں بہت زیادہ کام کرنا پڑتا ہے۔ تو نمبر 7 پہ آپ دیکھیں گے جسٹ کیپ ڈوئنگ اٹ نو میٹر واٹ ہے، جو آپ نے شروع کیا ہے جی کرنا ہے، اس کو کر کے ختم کرنا ہے۔ حالات کچھ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جو آپ نے شروع کیا، لوگ آئیں گے او یار یہ تم سے نہیں ہوگا، یہ تو بڑا ٹف کام ہے یار، تم نے یہ لائک ہم جب سی ایس ایس کرنا چاہتے ہیں تو کچھ لوگ آتے ہیں نہیں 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 یہ تو تم سے نہیں ہوگا، سی ایس ایس بڑا ٹف ہے، یہ تو ہوتا ہی نہیں ہے، میں نے بھی بڑی اٹیمپٹس لی تھی لیکن نہیں ہوا، تم بھی نہیں کر پاؤ گے۔ ایسے لوگوں کی باتوں پہ توجہ نہیں دینی آپ نے۔ اسی طرح جب آپ ایکسرسائز شروع کریں گے تو لوگ آئیں گے او یار کیا کر رہے ہو، وہ ایویں دوڑتے رہتے ہو، تو اس طرح سے جو تمہاری صحت ہے وہ بہتر نہیں ہوگی۔ یہ ڈائٹ کرو، وہ کرو، فلاں کرو، جو آپ نے ایم سیٹ کیا ہے، جو آپ نے گول سیٹ کیا ہے اپنی ذات کو امپروو کرنے کے لیے، تو پھر اس پہ کام کرتے رہو۔ اچھا جی، ہیلتھ انہینسنگ اور پروموشن مینس چینجنگ بیہیویئر ہے ملٹیپل لیول، یہ بہت سارے لیولز پہ آپ اس کو چینج کر سکتے ہیں۔ لائک دیر آر، یہ جو ABC ماڈل یہاں پہ دیا گیا ہے، انڈیویجول لیول پہ بھی آپ اپنی جو ہیلتھ انہینسنگ پروگرام کر سکتے ہیں۔ انڈیویجول لیول پہ لائک آپ اپنا نالج انہینس کریں، نالج بڑھائیں صحت کے بارے میں، کیسے آپ ہیلدی رہ سکتے ہیں، کیسے آپ فائنینشلی طور پہ اپنے آپ کو انہینس کر سکتے ہیں، کیسے آپ فزیکلی اپنے آپ کو انہینس کر سکتے ہیں، کیسے آپ اسپرچولی اپنے آپ کو انہینس کر سکتے ہیں۔ تو اس چیز کا نالج گین کریں، اپنے ایٹیٹیوڈ کو پازیٹیو رکھیں، ایٹیٹیوڈ اچھا رکھیں، اپنے بلیفز کو اسٹرانگ کریں، اپنی پرسنالٹی کو اسٹرانگ پرسنالٹی بنائیں۔ تو اس طریقے سے بھی آپ اپنے آپ کو ہیلدی رہ سکتے ہیں، انڈیویجولی اپنی ذات کے اوپر کام کر کے بھی آپ بی پہ انٹر پرسنل۔ دیکھیں ہم اس سوسائٹی میں صرف اکیلے نہیں ہیں، ہمارے ساتھ پیئرز ہوتے ہیں، فیملیز ہوتی ہیں، فرینڈز ہوتے ہیں، تو وہ ان سب کا جو بیہیویئر ہوتا ہے وہ بھی ہمارے اوپر اثر انداز ہو رہا ہوتا ہے۔ تو ہم نے اپنے بہن بھائی امی ابو ان سب کو بھی ہیلدی رکھنا ہے، ہم نے ان سب کو بھی ان ایکٹیویٹیز میں انوالو کرنا ہے جس سے وہ ہیلدی رہ سکے، کیونکہ اگر فیملی میں کوئی ایک بھی پرابلمیٹک ہے، کوئی ذہنی بیماری کا شکار ہے، تو پوری کی پوری فیملی جو ہوتی ہے وہ اس ٹربل سے گزر رہی ہوتی ہے۔ تو فیملی کو بھی ہیلدی رکھنا ضروری ہوتا ہے، تو اس کے لیے بھی ہمیں ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے۔ اور سی پہ دیکھیں کمیونٹی، سوشل نیٹ ورکنگ، اسٹینڈرڈز، نارمز، ہم جس سوسائٹی میں رہ رہے ہیں اس سوسائٹی کو بھی ہم نے سوسائٹی کو بھی فٹ رکھنا ضروری ہے۔ سوسائٹی میں لائک وہ ذمہ داری گورنمنٹ کی ہے، وہ ایسی پالیسیز بنائے، وہ ایسی ایڈورٹائزمنٹ کرے جس سے لوگوں کے اندر موٹیویشن پیدا ہو، ایکسرسائز کرنے کا، بیلنس ڈائٹ لینے کا، اچھے اخلاق سے بات کرنے کا، نیکیاں کرنے کا۔ تو گورنمنٹ ایسی پالیسیز بنائے اور پھر ان کو نیٹ ورکنگ کے ذریعے سے ایسے لاز بنائے تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ صحت مند رہ سکیں۔ تو بچوں یہ ہیلتھ انہینسنگ ہمارا جو ٹاپک تھا، تو آپ نے صرف اس کو یہاں سے صرف پڑھنا نہیں ہے، بلکہ آپ نے اپنی لائف میں اس کی اپلیکیشن کرنی ہے، اور اپلیکیشن آپ نے آج اور ابھی سے کرنی ہے، تو آپ بہترین انسان بن جائیں گے۔ آپ آفیسر بننا چاہتے ہیں، آپ لائف میں بڑے گول اچیو کرنا چاہتے ہیں، تو اگر اس لیکچر نے آپ کی پرسنالٹی کو چینج نہیں کیا تو سمجھ لیں آپ کے اندر وہ موٹیویشن نہیں ہے کہ آپ زندگی میں کچھ بن سکے۔ باتیں انسانوں کی اصلاح کے لیے کی جاتی ہیں، تو اگر وہ اس سے باتوں کو سنتے ہیں، غور کرتے ہیں، اپنے مائنڈ میں بٹھاتے ہیں اور اپنی ڈائریکشن سیدھی کرتے ہیں تو وہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ بہت شکریہ بچوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔